بسم الله الرحمن الرحيم. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله مولى افتدى به أولئك لهم سوء الحساب وما باهم جهنم وبئس المهاد. للذين استجابوا لربهم, صرف ان لوگوں کے لیے جو اپنے با رب کی جو آقا ہے, مالک ہے, حادث روا ہے, مشکل کشا ہے, انسان کی ہر قسم کی ضرورت کو پوری کرنے والا ہے, بلکہ مخلوق ہر قسم, جو مخلوق کسی قسم کی بھی مخلوق ہے, اسی کا وہ جو ہے مسائل حل کرتا ہے, مشکلات حل کرتا ہے. فَلِلَّذِينَ اسْتَجَابُوا, تو نستجابو کا معنی کرتے ہیں کہ فوراً بڑی مستعدی کے ساتھ, بڑی سرگرمی کے ساتھ, بڑے اخلاص ہمت کے ساتھ جو ہے وہ اللہ رسول کی بات کو قبول کرتے ہیں. اور اس کی واضح دلیل جو ہے وہ صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے, حضرت ابو سعید المعلا رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں جو ہے نماز پڑھ رہا تھا تو جو ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلایا کہ یا ابا سعید, تو چونکہ میں نماز پڑھ رہا تھا تو میں نے سمجھا بھی اللہ کا حق مقدم ہے, تو اللہ کا رسول جو ہے وہ اللہ کے بعد ہی, اللہ سے پہلے تو نہیں ہو سکتا ہے, لہٰذا مجھے نماز پڑھ لینی چاہیے تو پھر میں حاضر ہوں گا. تو نماز میں نے جلدی جلدی پوری کی تو پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا, میں نے سلام عرض کیا تو آپ نے فرمایا بھائی کیا بات ہے, میں نے تمہیں بلایا تھا تو فوراً کیوں نہیں آئے؟ میں نے کہا جی میں نماز پڑھ رہا تھا. تو آپ نے فرمایا کہ کیا یہ آیت آپ نے سنی, یا الذی امنست للہ والرسول اذا دعاکم لما یحییکم, کہ اذا دعاک فوراً جب بلائیں, کسی کیفیت ہے, کوئی بھی حالت ہے تو جو ہے فوراً جو ہے وہ پہنچو. تو یہ لما یحییکم, کیونکہ وہ وحی کی دعوت دیتے ہیں, وحی ہی انسان کی زندگی کا باعث ہے, انسان کی زندگی جو ہے وہ روحانیت سے ہے, دین سے ہے. اگر انسان دیندار نہیں ہے تو اس کو جو ہے مردہ سمجھا گیا ہے. فرمایا اومن کانا میتن فاحییناہ وجعلنا له نورا یمشی کمن مصرف الظلمات لیس بخارج منہا. فاومن کانا میتن, کیا آپ نے غور نہیں کیا, من کانا میتن, جو انسان مردہ تھا, فاحییناہ, ہم نے اسے زندہ کیا, تو اس کو ایمان لانے کی توفیق دی. تو ایمان جو ہے یہ زندگی کا باعث ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر انسان کی روح زندہ ہے, انسان کا دل زندہ ہے, تو پھر انسان جو ہے وہ زندہ ہے. اگر اس کا دل مردہ ہے تو پھر نہیں ہے. بخاری کی روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا ان فی الجسد مضغۃ اذا صالحت صالح الجسد کلو واذا فسدت فسد الجسد کلو وما هی القلب. فرمایا کہ کیا ہے کہ انسانوں جو ہے جب انسان کا دل زندہ ہے, ذات جو ہے صالح الجسد کل, تو سارے افعال صحیح کام کریں گے, اس کی آنکھیں صحیح کام کریں گی, اس کا دل دماغ صحیح کام کرے گا. اگر جو ہے دل زندہ نہیں ہے, مردہ ہے, تو اس کے یہ کام صحیح نہیں ہوں گے. اب صحیح کام کیا ہے؟ ہم ہاتھوں سے وہ کام لیں جس کی شریعت اجازت دیتی ہے, کانوں سے وہ کام لیں جس کی شریعت اجازت دیتی ہے, آنکھوں سے وہ کام لیں. دل ہمارے احساسات, ہمارے جذبات اور ہمارے عقائد وہ ہوں جو شریعت کے مطابق ہیں. اگر ہمارا عقیدہ شریعت کے مطابق نہیں ہے تو عقیدہ ہی غلط ہے. تو کہتے ہیں بھی
دوتے ہاں میں ہر کد تا سویا میرا ودن دیوار کد. اگر یہ پہلی اینٹی غلط ہے تو پھر اوپر جو عمارت استوار ہوگی وہ بھی صحیح درست نہیں ہو سکتی. تو یہ جو ہے یہ تبھی کام صحیح. اسی لیے فرمایا کہ جب انسان فرض ادا کرتا ہے, فرائض کے بعد وہ نوافل کی پابندی کرتا ہے, میں کن تو سمعو, میں اس کے یہ جو ہے وہ قوت سامع ہو جاتا ہوں, تو وہی چیز سنے گا جس کے سننے کی میں اجازت دے. لیکن آج ہماری صورت کیا ہے کہ ہمارے کان کیا سنتے, راگنیاں سنتے ہیں, شرکیہ کلمات سنتے ہیں, بدعت والے کلمات, ضلالت والے جو ہے کلمات سنتے, ہماری آنکھیں ان چیزوں کو دیکھتی ہیں جن کو دیکھنے کی اجازت نہیں ہے, ہمارے دل میں وہ جذبات احساسات آتے ہیں جس کی جو ہے شریعت اجازت نہیں دیتی ہے. تو شریعت سب سے پہلا توحید ہے. اگر توحید ہی میں خرابی ہے تو کسی عمل کا اعتبار نہیں. اور توحید میں سب سے پہلے بات کیا ہے کہ اللہ ایک ہے, اللہ یگانہ ہے, یکتا ہے, اس کے ساتھ کوئی کسی مسئلہ میں بھی شریک نہیں ہے کوئی بھی. اور پھر دوسری بات کہ اپنی صفات میں یگانہ ہے, کوئی اس کی صفات میں شریک نہیں ہے. مثلا ہم بھی دیکھتے ہیں اور اللہ بھی دیکھتا ہے, لیکن ہمارا دیکھنا کیا ہے چند جو ہے وہ فرلانگ تک ہو سکتے, لیکن اللہ کیا ہے عرش کے اوپر ہے لیکن تحت سرا تک دیکھ رہا ہے. وہ اپنی ذات کے اعتبار سے عرش کے اوپر ہے, اپنی ذات کے اعتبار سے نیچے نہیں ہے, لیکن اپنی صفات کے اعتبار سے, اپنی قدرت کے اعتبار سے, اپنے علم کے اعتبار سے, ہوا محکم ہے نا محکم, تم جہاں بھی تم ہو ہم تمہارے ساتھ ہیں. اس لیے کہ کہیں بھی جاؤ ہمارے احاطہ سے, ہمارے علم اور قدرت سے باہر نہیں ہو. انانو اقرب علم حبل الورید, شاہ رگ سے بھی ہمارے ہم زیادہ قریب ہیں. انسان کی شاہ رگ انسان سے سب سے زیادہ. انانو اقرب من حبل الورید, یہ کیا ہے اپنے علم کے اعتبار سے, اپنے احاطہ کے اعتبار سے, لیکن وہ عرش کے اوپر ہے. لیکن یہ سمجھیے عرش کا اس کا محتاج ہے, وہ عرش کا محتاج نہیں ہے. یہ نہ سمجھیں کہ وہ عرش پہ ہے تو عرش کا وہ محتاج. جس طرح یہ آپ کے بلب ہے تو یہ بلب چھت کے محتاج ہیں, چھت ان بلبوں کی محتاج نہیں ہے. اگر یہ چھت نہ ہو تو بلب آپ کہاں لگائیں گے, لیکن چھت اس کی محتاج نہیں ہے. یہ پنکھے چھت کے محتاج ہیں, چھت ان کی محتاج نہیں ہے. تو عرش اللہ کا محتاج ہے لیکن اللہ عرش کا محتاج نہیں ہے. عرش کو جب تک وہ قائم رکھے گا قائم رہے گا, جب چاہے وہ ہے. اب بھی اس کی قدرت ہے, اتنی قدرت کا مالک ہے کہ اب بھی چاہے تو وہ پوری دنیا ختم کر سکتا ہے, لیکن اس نے ایک وقت مقرر کیا ہے, خود اس نے وقت مقرر کیا ہے, اس سے پہلے ختم نہیں کرے گا. لیکن کیا ہے جس طرح میں نے, اب کچھ لوگ کہتے ہیں دیکھو نہیں الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے جو ہے رحم کا پتہ چل جاتا ہے کہ رحم میں کیا ہے, بچہ ہے یا بچی ہے. پہلی بات تو یہ ہے, یہ سوال اس لیے غلط ہے کہ الٹرا ساؤنڈ سے اسی عورت کے رحم کا پتہ چلے گا جس کا الٹرا ساؤنڈ کیا گیا, لیکن اللہ پوری دنیا کی عورتوں کے رحموں میں کیا بیک وقت جانتے. وہ صرف الٹرا ساؤنڈ والے اسی کو دیکھیں گے جو الٹرا ساؤنڈ میں آئے گا, باقی اور وہ بھی یہ نہیں بتا سکتے کہ اس کی عمر کتنی ہے, قسمت کتنی ہے, اور کتنے اس نے جو ہے وہ زندہ رہنا. یہ سب باتیں کیا اللہ کو پتہ ہیں کہ اس کی رنگ کیا ہے, اس کا رغن کیا ہے, اس کا قد و کاٹ کیا ہے, اور اس کی صفات کیا ہیں, اور اس کا جو انجام کیا ہے, عمر اس کی کیا ہے, یہ اللہ ہی جانتا ہے, اس کے سوا کوئی نہیں جانتا. اور الٹرا ساؤنڈ میں بھی غلطی ہو سکتی ہے, وہی الٹرا ساؤنڈ جو ہے صحیح دیکھ سکتا ہے جس کو الٹرا ساؤنڈ دیکھنے کی مہارت ہے, اور ہر جو نہیں دیکھ سکتا. بس کا لطیفہ بھی ہو جاتا ہے, وہ ایک دفعہ کہتے ہیں کہ بھائی جو ہے الٹرا ساؤنڈ میں کیا گیا تو نام لکھنے میں غلطی آ گئی, مرد کا جو ہے وہ عورت پہ نام لکھ دیا گیا عورت کے جو مرد, تو انہوں نے کہا اے یہ مرد اس کو بھی جو ہے وہ حمل ٹھہرا ہے. اب مرد کو حمل ٹھہر سکتا ہے, وجہ کیا ہے, وہ لکھنے میں غلطی ہو گئی, لیکن کہ اللہ کے ہاں تو ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے.
وہ بیک وقت جس طرح ہم کہتے ہیں نا اور مثال کے طور پر کہ اللہ کے کالی رات میں کالے پتھر پہ کالی کیڑی چل رہی ہو, کیڑی نظر آتی ہے, اس کی آہٹ بھی نظر آتی, لیکن کیا ہمیں نظر آتی ہے؟ ہمیں تو جو ہے وہ جس طرح میں نے بتایا جو ہے چند فرلانگ کے بعد ہمیں نظر ہی آتا ہے, لیکن آج تو ٹی وی کی مہربانی سے, انٹرنیٹ کی مہربانی سے ساروں کی نظریں کمزور ہو گئی ہیں اور نظریں بہت ہی زیادہ محدود ہیں, لیکن اللہ کی نظر لامحدود, اس کی ہر صفت لامحدود ہے, اس کا علم لامحدود ہے, اور اس کو سمجھنے کے لیے ایسے ہی ہے جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام خضر کے ساتھ جا رہے تھے, تو وہ جا رہے تھے تو وہاں جو ہے کشتی جس پہ وہ بیٹھے ہوئے تھے اس کشتی پہ ایک چڑیا آ کر بیٹھ گئی, چڑیا نے جو ہے وہ سمندر میں ٹھونگ ماری, تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خضر کو کہا میرا اور تیرا علم مل کر اتنا بھی نہیں ہے اللہ کے مجھ جتنا یہ چڑیا کی چونچ میں آیا ہے اور سمندر کا پانی. اور وہ بھی ہم کہتے ہیں یہ میں سمجھانے کے لیے, کیونکہ محدود چیز کا محدود سے نسبت ہو سکتی ہے, لامحدود کی نسبت تو نہیں ہو سکتی, تو اللہ کا علم تو لامحدود, تو یہ میں سمجھانے کے لیے جو یہ کہہ دیا گیا کہ اتنا ہی ہے, تو یہ کیا ہے؟ تو سب جو ہے جب جو ہے انہوں نے یہ کہا کہ جو ہے لما یحیی کو, اس نے کہا جی جو ہے آئندہ یہ حرکت نہیں ہوگی, تو پھر آپ نے فرمایا بھائی میں مسجد سے نکلنے سے پہلے ایک ایسی صورت میں جاؤں گا اعظم صورت فی القرآن, قرآن میں سب سے بڑی عظمت والی, سب سے اجر والی, شان و مقام والی صورت بتاؤں گا. جب آپ نکلنے لگے میں نے آپ کو یاد دلایا حضور آپ نے مجھ سے وعدہ فرمایا تھا بے میں تمہیں صورت بتاؤں گا, تو آپ بتائیں. آپ نے فرمایا کہ وہ کیا ہے؟ وہ سورت فاتحہ ہے سب المثانی والقرآن العظیم. سب المثانی جو ہے مثانی کے ہم مختلف معنی کر سکتے ہیں, مثانی تثنیہ سے لیں تو جو ہے اس کا معنی کیا ہے کہ یہ دورا جو ہے وہ باعث کیا ہے کہ بار بار جو ہے آپ پڑھتے ہیں, کوئی نماز وہ کوئی رکعت پوری نہیں ہوتی جب تک فاتحہ نہ پڑھی جائے. معروف روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے صبح کی جماعت کرا رہے تھے, تو صبح کی جماعت آپ کرا رہے تھے تو پیچھے کچھ لوگ جو ہے اونچی اونچی پڑھ رہے تھے, جس طرح بعض ساتھیوں کی عادت ہوتی ہے وہ اونچی اونچی پڑھتے ہیں ساتھیوں کو پریشان کرتے ہیں, تو آپ نے فرمایا بھی مالی اناز القرآن کیا وجہ ہے میرے ساتھ کھینچا تانی ہو رہی ہے؟ اللہ کم تکرون خلف امامکم, شاید تم پیچھے جو ہے نماز پڑھتے ہو اعتقرات کرتے ہو. ان کے انانو فرمایا کہ لا تقرو بشین الا بام القرآن, ام القرآن کے بغیر کچھ نہیں پڑھنا ہے, کیوں؟ اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی. تو یہ معنی بھی ہم کرتے ہیں استثناء, یعنی یہ سورت فاتحہ ایسی ہے کہ پہلی امتوں پہ نہیں اتری, اس جیسی صورت جامع صورت نہیں اتری, اس لیے ہم کہتے ہیں یہ سب والقرآن العظیم کو گویا آسانی کے ساتھ ہم یوں کہہ سکتے ہیں فاتحہ متن ہے, سارا قرآن اس کی تشریح ہے, فاتحہ متن ہے اور پورا قرآن اس کی تشریح ہے, اس لیے کہ تین ہی چیزیں ہیں جن تین چیزوں کا نام جو ہے وہ توحید ہے یعنی دین ہے. ایک کیا ہے؟ توحید. سب سے پہلے کیا ہے؟ توحید. تو یہ اس میں کیا ہے؟ آغاز الحمدللہ رب العالمین سے جو ہے ہو رہا ہے. دوسرا کیا ہے؟ رسالت شریعت, ایاک نعبد و ایاک نستعین میں رسالت. اور تیسری آخرت, وہ کیا ہے؟ مالک یوم الدین. تو پورا دین کا خلاصہ, پورا دین کا نچوڑ جو ہے وہ فاتحہ میں آ گیا ہے, اس لیے آپ نے یہ سب المثانی یہ ایسی ہے جس کا ہمارے لیے ہی استثناء ہوا ہے, پہلی جو ہے امتوں پہ یہ صورت نہیں اتری. پھر اسی طرح ایک دوسری روایت ہے, یہ روایت تو بخاری مسلم کی ہے ابو سعید معلا رضی اللہ عنہ, دوسری روایت حضرت کعب عبی بن قاب کی ہے, ترمذی کی ہے, کہ جو ہے ان کا بھی یہی واقعہ ہے کہ وہ بھی نماز پڑھ رہے تھے تو آپ نے جو ہے اس کو بلایا, وہ نہیں آئے, نماز پڑھ کر آئے تو آپ نے پھر بھی ان کو یہ کہا,
تو اور اس کو پھر جو آپ نے پوچھا بھی ایو آیت اعظم فی القرآن الکریم، کہ بھائی جو ہے بھائی سب سے عظمت والی جو ہے آیت کون سی ہے؟ اس نے کہا ہے آیت الکرسی، سب سے عظمت والی آیت الکرسی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس میں جو ہے 17 دفعہ اللہ کا نام آیا، آیت الکرسی میں 17 دفعہ آیا، یا ظاہر ہے یا ضمیر ہے یا اشارہ ہے. تو یہ ایک کسی آیت میں نہیں ہے. دوسرے نمبر پہ وہ حضرت جو ہے حشر، سورہ حشر کے آیات ہیں، ان میں جو ہے جو آیا. لیکن سب سے زیادہ اللہ یہ نے کہا علم کا تیرا علم تیرے لیے مبارک ہو، اور اسی وجہ سے ان کو یہ شان ملی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھائی اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں تجھے سورت لم یکن الذین کفروا سناؤں. انہوں نے کہا حضور جو ہے اللہ نے جو ہے آپ کو یہ کہا بھی اپنے کسی ساتھی کو سناؤ، اور آپ نے میرا انتخاب کیا یا سمعان اللہ، یا اللہ نے ہی میرا نام لیا. کہیں گے سمعک اللہ، اللہ نے تیرا لام لے کر کہا ہے کہ روایت جو ہے یہ سورت لم یکن الذین کفروا، یہ جو ہے اس کو ابی کو جو ہے وہ سناؤ. تو وہ رو پڑے. تو ہم کہتے ہیں خوشی مسرت کے آنسو ٹھنڈے ہوتے ہیں، اور جو ہے ناراضی غصے کے وہ گرم ہوتے ہیں. تو وہ اس لیے رو پے کہ اللہ تیرا کتنا کرم ہے، احسان ہے کہ تیرے دربار میں مجھے یاد کیا گیا. اللہ جس کو یاد کرے اس سے بڑا شان کس کی ہو سکتی ہے؟ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ فرشتوں میں یاد کرے گا، اور فرشتوں سے بڑا تو کوئی بھی جو ہے وہ نیک کوئی متقی نہیں ہو سکتا. اس لیے لا یاسون اللہ ما ماروں یا فیلون مایو، وہ فرشتے کیا ہیں؟ اللہ کے حکم کی عدولی کر ہی نہیں سکتے، غلطی کا امکان ہی نہیں ہے. ہمارے ہاں تو غلطی کا امکان ہے. پیغمبر وہ آمدن شعوری طور پر غلطی نہیں کرتا، لیکن جو ہے غیر شعوری طور پر غلطی ہو سکتی ہے. قرآن اف اللہ عن کا لما دین تل، اے پیغمبر لما دین تل، ہم کیوں تم نے ان کو اجازت دی پہلے؟ لیکن اللہ سے کیا اف اللہ عن لمت و حرم ماحض اللہ کا تب تک مرضات ازواجک لمت تب تک ماحض اللہ، جو چیز اللہ نے تیرے لیے حلال قرار دی لمت و حرم تب تک مرضات ازواج، بیویوں کو رضامندی کے لیے یہ کرتے ہو. تو پیغمبر جو ہے کیا ہے وہ شعوری عمدن غلطی نہیں کر سکتا، لیکن اجتہادی غلطی ہو سکتی. عبس و تولی عن جاہ العمیٰ وما یدریک لعلہ یزکی او یذکر فتنفع ذکرہ. تو بہرحال یہ کیا ہے سب، یہ بنیاد ہے کہ اللہ جب بلائے، رسول جب بنائے کسی حالت میں بھی ہو. اور معروف واقعہ بیان کر کے میں بات ختم کرتا ہوں. بنو اسرائیل میں ایک انسان تھا، بہت زیادہ نیک، بہت زیادہ متقی، بہت زیادہ پرہیز تھا. تو وہ ایک کٹیا میں الگ تھلگ جو ہے وہ رہتا تھا. تو اس کی والدہ گئی، اس نے جا کر اس کو آواز دی. تو وہ نماز پڑھ رہا تھا، تو نماز پڑھ رہا تھا تو اس نے جو ہے آواز جو ہے سن تو لی ہے. تو وہ کہنے یا اللہ میں تو اب تیرے حضور کھڑا ہوں. تو پھر جو ہے وہ والدہ بیچاری جو ہے آ گئی. حالانکہ اسے کیا تھا، پہلی بات تو یہ ہے جواب دیا جا سکتا تھا. کیوں؟ اس لیے نماز نفل توڑی جا سکتی ہے. جس طرح معروف بات ہے حضرت زید میں ارکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بتاتے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے تو شروع میں ہمیں اجازت تھی، ہم پوچھ لیتے ہو کہ نہیں رکھا تھا پڑھیا نے، وہ کہتا ہے اتنی ہے تو وہ اپنی پیچھے پڑھ کر تو ساتھ جو ہے شریک ہو جاتا پوری کر. تو یہ کیا ہے، یہ اجازت تھی پہلے. تو اس کا میں نے اگر ہماری شریعت میں اجازت تھی تو ان کی بال اولا اجازت تھی. لیکن اس نے کیا ہے، یا نہ جواب دیا نہ بعد میں آیا. بھائی بعد میں بھی وہ آ سکتا تھا. تو وہ 3 دن ایسا واقعہ ہوا، ماں کو جو ہے ماں کی دعا سے بچنا چاہیے. اس نے کہا یا اللہ یہ مرے نہیں جب تک یہ زانیہ کا چہرہ نہ دیکھے. اب بھی شکر ہے اس نے یہی کہا چہرہ نہ دیکھے، اگر اور کچھ کہتی تو اور مسئلہ خراب ہو جاتا. تو نتیجہ کیا نکلا، جو ہے وہ اپنی کٹیاں میں تھا، ادھر ایک عورت تھی بہت حسین بڑی جمیل جو ہے
اور جس طرح کہتے ہیں جی یہ تو میرے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے، میں اس کو ابھی اپنے قابو میں لاتا. انہوں نے کہا اتنی بڑھیا تھے یہ صوفی جو ہے نا اس کو قابو ملا. اس نے بڑی کوشش کی، بڑی کوشش کی، لیکن وہ راہب اس کے جو ہے قابو میں نہیں آیا. لیکن عورتیں کیا ہے، کہتے بچنے چاہیے، اس لیے کہ اس نے کسی وہ چرواہے سے بد فعلی کر لی، بچہ پیدا ہو گیا. تو انہوں نے کہا جو ہے یہ کس کا بچہ ہے؟ وہ کہیں گے یہ وہ صوفی صاحب کا ہے. اب بیچارہ کیا ہے، اب لوگوں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ، اور اس کی کٹیا بھی تباہ کر دی، ڈھا دی، اس کی بھی خوب مرمت کی. اس نے جو ہے کہا بتاؤ تو صحیح بات کیا ہے، بتاؤ. جب تھک ہار گئے پھر کہنے لگے بھی یہ مسئلہ. تو یہ دیکھیے ماں کی دعا لے گی. ماں نے کیا کہا، ایسا نہیں کہا تھا کہ چہرہ دیکھے، اس سے واسطہ پڑے، اگر کچھ اور کہہ دیتی تو جو ہے یہ ماں. اسی لیے آپ نے ہمایا کہ حیات جنتوں کا حیا ناروں کا، اس کی عزت کرو، احترام کرو، اور اس کی عظمت کا استقرار کرو تو جنت میں جاؤ گے، اس کی نافرمانی کرو تو دوزخ میں جاؤ گے. تو ہمیں اللہ توفیق دے. ہم تو بہرحال نتیجہ کیا نکلا، وہ بیچارہ جو ہے بہت اچھی طرح مرمت آگے تھک ہار گئے، پھر بتانے لگے بھائی جو ہے یہ ہے مسئلہ. انہوں نے کہا اچھا تھوڑی سی مجھے اجازت تو میں دو نفل پڑھ لوں اس سے پوچھ. تو پھر اللہ کا زور گڑ گڑایا کہ یا اللہ تو ہی جو ہے اس مسئلے سے مجھے بتا سکتا ہے. تو وہ دو نماز پڑھنا، دو رخت پڑھنے کے بعد اس نے پوچھا کہ من ابو کا، یا بابو او بچے تیرا باپ کون ہے؟ اس نے کہا فرمان وہاں چرواہ ہے، وہ چرواہ ہے میرا باپ. تو اس کی جان چھوٹ گئی. اب اس کی منتیں کر لے، پہلے نہیں پوچھا، حالانکہ کیا پہلے پوچھنا چاہیے، بھائی یہ تیرے ذمے الزام ہے، یہ الزام تو اس کی صفائی دے. لیکن ہماری عادت کیا ہے، ایسے ہی ہے کہ وہ ہم بھی ایسے ہی کرتے ہیں، پوچھتے پاچھتے کوئی نہیں، پہلے مرمت کر لیتے ہیں پھر پوچھتے ہیں، پھر فائدہ کے. بہرحال پھر آپ اس کی منتیں سماجتے کرتے ہیں، کہتے ہیں سونے کا بنا دیتے ہیں، تیری کٹیا سونے کی بنا دیتے ہیں بابا. کہ نہیں مجھے سونے سانے کی جیسی تھی ویسی بنا دو. تو اللہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق دے کہ اللہ کی توحید، میں نے کہا پہلے ذات میں کوئی شریک، دوسرا صفات میں کوئی شریک، تیسرا افعال میں کوئی شریک نہیں ہے، لیکن ہم ہر جگہ شریک کرتے ہیں. اللہ دیتا کی بجائے کیا ہے، حسین دیتا، علی دیتا، فلاں دیتا. تو اللہ کے سوا کوئی داتا نہیں ہے، لیکن ہمارے پتہ نہیں داتے کتنے ہیں. کسی سے ہم اولاد مانگتے ہیں، کسی سے رزق مانگتے ہیں. اللہ کے سوا نہ کوئی رزق دے سکتا ہے، نہ تندرستی دے سکتا ہے، نہ کچھ بھی نہیں اللہ سے کے سوا دے سکتا. تو یہ اللہ کی ذات میں کوئی شریک نہیں، تیسرا میں کیا صفات میں، چوتھا اللہ کے حقوق میں کوئی شریک نہیں ہے. معنی کیا ہے، اللہ ہی کا حق ہے کہ اس کی اطاعت کی جائے، فرما برداری کی جائے. اللہ کو چھوڑ کر کسی کی عبادت نہیں کہہ سکتی. لیکن ہماری سے کیا، افرائیت من اتخذ الہہ ہوا فانت تکون علیہ وکیلا، ہم نے اپنی خواہشات کو آگے رکھا ہوا، من مردی کرتے ہیں، اور پھر جب من مانی کرتے ہیں تو پھر ہمارا جو انجام ہے سب، اب سب سے زیادہ بے وقت بے وقار مسلمان، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، سب ان کو آگے. ہندوستان جیسے جو بت پرست ہیں، اور جو ہے پتہ نہیں اس کے کروڑوں جو ہے الہ ہیں، وہ بھی ہمیں آنکھیں دکھاتا. اور یہودی جس کو کہتے ہیں کہ مسلمان سارے مل کر پیشاب کر دیں نا وہ بیٹھ جائے، تو وہ بھی آنکھیں ہمیں، اسرائیل بھی دکھاتا. تو امریکہ نے تو ہمیں آنکھیں دکھانی دکھانی ہیں. تو اللہ ہمیں توفیق دے کہ یہ دین ہم سمجھیں، اور دین پہ عمل پیرا ہوں، اور جو ہے آگے پھیلائیں. اس لیے اس کے لیے سب سے پہلے کیا تھا، پہلی آیت اقرا بسم ربک الذی خلق، جس کا معنی ہے کہ ہر انسان کو جو ہے پڑھنا پڑھانا آنا چاہیے، کیونکہ اقرا کے دونوں معنی، پڑھنا بھی ہے سنانا بھی ہے. تو آج کیا دوسرے لوگ جو ہے وہ تو آسمان تک 100% ان کے یہاں تعلیم ہے، لیکن ہماری تعلیم کیا ہے، ہماری تعلیم کی حالت کیا ہے. اور یہ جو دینی طلبہ ہیں دینی، ان کے تو یہ سمجھتے ہی نہیں ہیں کہ یہ بھی جو ہے علم والے، جو کالجوں میں یونیورسٹیوں میں پڑھتے ہیں ان کو تو سمجھتے ہیں یہ عالم ہے،
اور جو ادھر دینی مدارس میں پڑھتے ہیں ان کو یہ عالم نہیں سمجھتے. اب ان بیچاروں نے بھی کورس کی تھی, ابھی ہم بھی اب یہ بھی بی اے کراتے ہیں, ایم اے کراتے ہیں, دکتورہ کراتے ہیں, اور اللہ کے فضل سے دوسروں سے یہ نمبر زیادہ لیتے. دین کی برکت ہے, دین کی برکت سے ہے. جس قدر ان کے نمبر آئے ہیں کبھی بھی جو ہے وہ دوسروں کے نمبر نہیں آئے. اللہ ہمیں دین کو سمجھنے, دین پہ عمل پیرا ہونے اور آگے اس کی اشاعت کی توفیق دے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, سلام المرسل, الحمد للہ رب بسم اللہم انا نسلک بینک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہم انا نسلک باسمک الطاہر الطیب المبارک الاحب الک, دعیت بھی اجبت, وذا سئلت بھی اعطیت, ترحمت بھی رحمت, تفرجت بھی فرجت. یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطان, وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. السلام ميم, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجع عندنا من عمل. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا رحم الراحمين, لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث. اللهم رحمتك نرجو, فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين, وأصلح لنا شأننا كله لا إله. اللهم آتنا عاقبتنا في الأمور كلها, وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. أذهب الباس رب الناس, واشف أنت الشافي, لا شفاء إلا شفاءك, شفاء لا يغادر سقم. يا حليم يا كريم اشفني, واشف مرضانا ومرض المسلمين من كل داء. اللهم يا دافع البلاء والوباء, ادفع عنا وعن مواشينا البلاء والوباء والمرض والقحط. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم, يا الله تیرے خزانے تے کوئی کمی نہیں ہے. جڑے یا اللہ ساڈے ساتھی بیمار ہے سارے نو صحت دے دے, تندرستی دے. یا اللہ جڑے ساتھی ساڈے جڑے تنگ درست نے, یا اللہ انہاں نو حلال وافر رزق دے. تیرے خزانے تو کوئی کمی نہیں ہے. جدوں دی دنیا بنی ہے ادوں دا توں جڑا خرچ کر رہے ہیں, لیکن او دے کسی قسم دی کمی واقع نہیں. یا اللہ سارے ساتھی تنگ دست نے محتاج نے, انہاں دے احتیاج نو ختم کر دے, انہاں نو رزق حلال دے وافر دے. اے اللہ جڑے ساتھی جڑے او اولاد تو محروم ہیں, ربنا حب لہم ذریتن طیبتن انک سمیع الدعاء. رب لا تجعل فردا وانت خیر الوارث. رب حب لہم من الصالحین, رب حب لہم وارثا یرثہم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم, یا اللہ ساتھیوں نو ہر قسم دے حسد تو بغض تو کینے چ بتا. یا اللہ جڑے ساڈے ساتھی کاروبار کردے نے او دے وچ برکت فرما, او دے وچ اضافہ فرما. اے اللہ اگر او کوئی انہاں نال حسد بغض کردا, اے اللہ او دے حسد تو او دے کینے تو بچا, رکاوٹاں تو بچا, ہر قسم دیاں رکاوٹاں دور کر دے. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم, جڑے ساتھی آوی دی ناراض نے انہاں دے جڑے انہاں دے دلاں چ ایک دوسرے محبت پیدا کر دے, پیار پیدا کر دے, اور انہاں نو باہمی اخوت. کیونکہ جڑا نبی صلی اللہ علیہ وسلم المسلمون اخوا, قرآن مجید بھی کہندا ہے کہ مسلمان کی نے ایک دوسرے دے بھائی نے, نسلی بھائی نے, سسرالی بھائی نے, دینی بھائی نے. تین قسم دے جڑے ہیں کہ وہ بھی بھائی نے جنہاں دا خاندان اک, وہ بھی بھائی نے جنہاں دا سسرال, وہ بھی بھائی نے جنہاں دی ذات ہے, اور وہ بھی بھائی نے جنہاں دا دین اک ہے. یا اللہ یا رحمان, اللہم اجعل بینہم مودہ و رحم, اللہم وفقہم لما تحب و ترض, اللہم وفقہم لما تحب و ترض. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين.